बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे लाहौर हाई कोर्ट में जस्टिस मलिक शहजाद साहब, जो कि सीनियर मोस्ट जज हैं लाहौर हाई कोर्ट के। चीफ जस्टिस के बाद वो सीनियर मोस्ट जज हैं। उनकी अदालत में अहम समाअत हुई है और ये मेडिको लीगल पंजाब जो अथॉरिटी है उनके हेड को तलब किया गया था। और ये एक केस था, एक ज़्यादती का केस था, और उसमें जो मेडिको लीगल तैयार की गई थी वो वाज़ेह नहीं थी और वो मुबहम सी तैयार की गई थी, जिसकी वजह से डेफिनेटली उसका फ़ायदा मुल्ज़िम को पहुंचाना था। और उस बुनियाद पर फिर उसको तलब किया गया और वो नहीं आए तो फिर उनको गिरफ्तार करके अदालत में पेश करने का हुक्म दिया गया। मामला कुछ इस तरह से है कि लाहौर हाई कोर्ट ये जो मेडिको लीगल सर्टिफिकेट है जिसको एमएलसी कहते हैं, हमारे यहाँ जो मेडिकल जूरिस्प्रूडेंस है उसमें दो डॉक्यूमेंट्स बहुत अहम हैं। एक, जब कोई इस तरह का वकूआ हो जाए तो इस तरह के वकूए में अगर तो अल्लाह ना करे किसी की जान चली जाए तो पोस्टमार्टम रिपोर्ट होती है। और अगर वो उस हमले में ज़ख्मी हो जाए या कोई ज़्यादती का कोई वकूआ हो जाए तो उसकी एमएलसी बनती है, जिसको कहते हैं मेडिको लीगल सर्टिफिकेट। ये एक बाकायदा जो सरकारी अस्पताल होता है वो तैयार करते हैं, जैसे मियाँ मुंशी हॉस्पिटल है लाहौर का, बाकी जो जिना हॉस्पिटल है। तो जो सरकारी अस्पताल हैं जिनको बाकायदा सूबाई हुकूमत ने ऑथोराइज़ किया होता है, सिर्फ एमएलसी वो जारी कर सकते हैं। हर जो मेडिकल रिपोर्ट है वो एमएलसी नहीं होती, बल्कि एमएलसी एक लीगल डॉक्यूमेंट है जो ऑथोराइज जो डॉक्टर है वही जारी करता है या अथॉरिटी जारी करती है। जब वकूआ होता है, वकूए के बाद पहला काम ये होता है कि अगर कोई ज़ख्मी है उसकी एमएलसी होगी और एमएलसी में दफ़ात लिखी जाती हैं। जो हमारा जैसे कत्ल है, कत्ल के बाद जब हम कत्ल को पढ़ते हैं उसके बाद आगे हर्ट का एक सेक्शन आता है, एक चैप्टर आता है। हर्ट से मुराद ये है कि ज़ख्मी। अब हर्ट में फिर आगे उसकी मुख्तलिफ अक़साम हैं और जो हर्ट में जो अतलाफ़ उद्व भी है, उसमें फिर आगे हम ये पढ़ते हैं कि जो शजा भी है, जरह भी है, मुख्तलिफ तरह के, फिर खैर जायफ़ा भी है। तो ये जो मुख्तलिफ अक़साम हैं ये हमें बताती हैं कि जी अगर सर पे चोट लगे तो कौन सा दफ़ा लगेगा, और अगर जो उसकी आँखों को ज़ाय कर दिया कौन सा दफ़ा लगेगा, और अगर उसकी बॉडी में जो बॉडी कैविटी है अगर उसके सीने पे लगती है, चेस्ट पर लगे या उसकी बैक पर लगे, उसका क्या कौन सी दफ़ा लगेगी, और फिर उसने कितना नुकसान पहुंचाया है। और अगर उसकी जो नीचे बॉडी है, लेग्स हैं, टांगों पर अगर कोई लगती है गोली या वहाँ पर कोई छुरी मारी जाती है या कुल्हाड़ी मारी जाती है, तो ये जो एमएलसी है, जब भी इस तरह का कोई वकूआ होता है, अगर कोई किसी पर कातलाना हमला हुआ है, तो एक तो अटेम्प्ट टू मर्डर होता है, सेक्शन 324 लगता है, जिसको कहते हैं अक़दाम कत्ल की दफ़ा लग गई, 324 लग जाती है। 324 के बाद एफआईआर में वो आपको जो हर्ट की दफ़ात हैं वो आपको नज़र नहीं आती। उसकी वजह क्या है कि वो बाद में ऐड की जाती हैं, वो ईजाद की जाती हैं, वो ऐड की जाती हैं। वो कब ऐड की जाती हैं? एफआईआर हो गई, वकूए के बाद एफआईआर हुई, 324 लग गया, मुल्ज़िम अगर तो नामालूम है वो नामज़द हो गए, अगर कोई मालूम है वो नामज़द हो गए, नहीं तो नामालूम एफआईआर हो गई। और फिर पुलिस वाले उसको ज़ख्मी को साथ लेकर जाते हैं और वहाँ उसकी एमएलसी होती है, और जो एमएलसी रिपोर्ट है वो भी पुलिस के हैंड ओवर की जाती है। अब उसमें जो ऑथोराइज डॉक्टर है, जो एक्सपर्ट है, वो ये एक्सपर्ट ओपिनियन में जाती है। जो हमारा कानून शहादत ऑर्डर में है कि एक्सपर्ट जो ओपिनियन है वो भी एडमिजिबल है इन द आई ऑफ लॉ, तो उसको भी जो है वो देखा जा सकता है कानून के मुताबिक और उसके मुताबिक फैसला किया जा सकता है। तो एक्सपर्ट जो होता है, ऑथोराइज डॉक्टर, वो फिर बताता है कि इसको ये चोट लगी है, ये इंजरी आई है और इसको ये दफ़ा लगेगी। दफ़ा भी हर्ट केसेस में एमएलसी में वो बाकायदा दफ़ा लिखते हैं कि किस सेक्शन के तहत इसके खिलाफ मुकदमा चलाया जाए, कि आया इसकी जो ये इंजरी है इस पर जो 337 ए लगेगा, 337 ए 5 लगेगा, 337 F1 लगेगा, F2 लगेगी, 337 F3 लगेगी, L1 लगेगा, L2 लगेगी। तो ये हमें कौन बताता है? ये हमें बताती है एमएलसी। जब आप एमएलसी देखें तो नीचे बाकायदा डॉक्टर का एक खाना होता है जिसमें लिखा होता है कि कौन से सेक्शंस अट्रैक्ट करते हैं, कौन सी दफात लगेंगी। तो वो फिर लिखता है कि जी, या वो अरबी में लिख देता है, क्योंकि ये हमारा पिनल कोड में ये जो चैप्टर है ये अरबी में है। जो अतलाफ उद्व कहते हैं ऑर्गन को, कि अगर कोई जो ऑर्गन है बॉडी का वो अगर कट जाए, जैसे कान है
تو وہ اس کی جو ہے وہ بالکل اس کو اگر کاٹ لیں تو وہ اطلاف ادو ہوگا۔ پھر اسی طرح ایک ہے صلاحیت ادو، اگر کوئی اس کی صلاحیت جو تھی کہ اس کو ایسی چوٹ کان پہ ماری ہے کہ اب وہ کان موجود تو ہے لیکن اس کی سننے کی صلاحیت ختم ہو گئی ہے، تو وہ یہ پھر مختلف، اور یہ عربک ٹرمینالوجی ہے، تو وہ یا تو ایم ایل سی پر عربک ٹرمینالوجی لکھ دے گا یا پھر وہ اس کے اوپر لکھ دے گا کہ 337 F1 ہے، F2 ہے، F3 ہے، F4 ہے، یا A1 ہے، A2 ہے، A3 ہے، A4 ہے، یا L1 ہے، L2 ہے، یہ مختلف دفعات ہیں ہرٹ کی۔ اب یہ ایسا ہی کیس تھا لاہور ہائی کورٹ میں، جسٹس ملک شہزاد صاحب اور ملزم کامران اسلم کے اوپر الزام تھا ایک معصوم بچی کے ساتھ زیادتی کا۔ لاہور ہائی کورٹ نے زیادتی کے ملزم کی مبہم میڈیکل رپورٹ پیش کرنے پر سخت ناراضگی کا اظہار کیا اور پنجاب کے جو میڈیکو لیگل کے ہیڈ ہیں ان کو طلب کر لیا۔ جب وہ پیش نہ ہوئے تو عدالت نے کہا، جسٹس ملک شہزاد صاحب نے، کہ ان کو جو پنجاب میڈیکو لیگل ہیں ان کو گرفتار کر کے عدالت میں پیش کیا جائے۔ ملزم کامران اسلم تھے، ان کے وکیل جاوید عمران رانجھا وہ عدالت میں پیش ہوئے۔ انہوں نے بتایا کہ ملزم نے خاتون سے پسند کی شادی کی، زیادتی کے الزامات بے بنیاد ہیں، کہ ان کی جو لو میرج تھی، پسند کی شادی تھی، پسند کی شادی پر جب ان کے معاملات آپس میں خراب ہوئے کیونکہ انہوں نے چھپ کے شادی کی ہوئی تھی، تو لڑکی نے جا کے مقدمہ درج کروا دیا کہ میرے ساتھ زیادتی کی ہے، ریپ کیا ہے۔ اب اس ریپ کا مقدمہ درج ہوا تو جو ملزم سائیڈ ہے، ملزم سائیڈ کہہ رہی ہے کہ یہ ریپ سے مراد کیا ہے کہ آپ زبردستی اگر کسی کے ساتھ سیکچول انٹرکورس کرتے ہیں بائی فورس تو وہ ریپ میں آتا ہے، اگر آپ ود انٹینشن کرتے ہیں، دونوں رضامندی سے کرتے ہیں، تو پھر وہ ریپ میں نہیں آئے گا، پھر اس کا الگ سے سیکشن ہے 496 میں جاتا ہے بی میں۔ اچھا، اب کیا ہے کہ ہمارا جو قانون ہے وہ یہ کہتا ہے کہ جی ریپ تب ہوگا جب فورسفلی انٹرکورس کیا جائے گا، جب ولفلی انٹرکورس ہوگا تو وہ تو سیکشن ہی الگ ہے، اس میں پھر دونوں کو، لڑکے لڑکی دونوں کے خلاف کیس چلتا ہے اور دونوں کو سزا ہوتی ہے۔ اب ریپ کا الگ معاملہ ہے، تو یہ بعض اوقات ہم نے دیکھا بھی ہے کہ اکثر کیسز میں ایسے ہی ہوتا ہے کہ ان کے پہلے ریلیشنز ہوتے ہیں، کسی بات پر کوئی معاملہ بنتا ہے اور وہ بھلے شادی نہ ہو لیکن وہ کسی ریلیشن شپ میں ہوں، تو ان کے پھر جو معاملات جب خراب ہوتے ہیں تو پھر یہاں تک پہنچ جاتا ہے کہ وہ ریپ کے مقدمات درج ہو جاتے ہیں۔ عدالت نے کہا کہ میڈیکل آفیسر نے اتنے حساس کیس میں غفلت کا کیوں مظاہرہ کیا؟ عدالت نے میڈیکو لیگل کے پیش نہ ہونے پر ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر کے کہا کہ اس کو گرفتار کر کے پیش کیا جائے اور ملزم کو 2 لاکھ کے ضمانتی مچلقے جمع کروانے کا بھی حکم دیا کہ آپ کو عدالت میں پیش ہونا ہوگا۔ عدالت نے سیکرٹری صحت پنجاب، سی ای او ہیلتھ، میڈیکل آفیسر ضلع منڈی بہاؤدین کو بھی آئندہ سماعت پر طلب کیا۔ عدالت نے کیس کی سماعت 25 نومبر کے لیے ملتوی کی۔ اب 25 نومبر کو عدالت نے یہ دیکھنا ہے کہ ایک دیکھیں، جب کوئی ریپ کا مقدمہ ہے، ریپ کا مقدمہ یہ ہمارا ایک حساس ترین کیس ہے۔ جب کوئی لڑکی جا کے ایک کیس درج کرواتی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ اس کو بہت ریئر کیسز میں ایسے ہوتا ہے کہ وہ اس نے جا کے کوئی غلط مقدمہ کروایا نہیں، تو جو لڑکی اپنے اوپر جا کے اتنا بڑا دھبا لگواتی ہے تو وہ کتنی مظلوم ہوگی اور اس کے ساتھ واقعی زیادتی ہوئی ہوگی۔ اس پر جو ہمارا ایم ایل سی ہے نا، میڈیکو لیگل سرٹیفکیٹ، مجھے ثانیہ ماڈل ٹاؤن میں یاد ہے کہ پولیس والوں کی جعلی میڈیکل بنا کے، یہ اعتزاز احسن صاحب نے کہا کہ ایم ایل سی میڈیکل کیا ہوتا ہے، میڈیکل تو بن جاتا ہے۔ جب اعظم سواتی کا اور شہباز گل کا معاملہ آیا تھا تو انہوں نے کہا جی میڈیکل ان کا بنا ہے تو وہ تو ٹھیک ہے، انہوں نے کہا میڈیکل کی کیا حیثیت ہوتی ہے، میڈیکل تو سرکاری ڈاکٹر کو آپ پیسے دیں وہ میڈیکل بنا دیتا ہے۔ یہ بہت بڑی بدقسمتی ہے، اور میں نے ثانیہ ماڈل ٹاؤن کیس میں جب ہمارے سینئر بطور وکیل پیش ہوتے تھے مدعیوں کی طرف سے، تو ہم نے اس میں دیکھا تھا کہ جو مظلوموں پر ایک ایف آئی آر پولیس کی مدعیت میں درج کروائی گئی تھی، تو اس میں سینئر سرجن آتے تھے جو بطور وٹنس، بطور جنہوں نے ایم ایل سی بنائی ہوتی تھی، اور ہمارے سینئر جب ان سے کراس ایگزامینیشن کرتے تھے تو ہمیں پتہ چل رہا ہوتا تھا کہ انہوں نے غلط جعلی جو ہے وہ ایم ایل سی بنائی ہے، اور وہ کیسے جو ہے وہ آپریٹ کرتے ہیں، گولی اندر رکھتے ہیں پھر اس کی جو ہے وہ ایم ایل سی بناتے ہیں۔ یہ ایک بہت بڑا دھندا ہے۔ اسی طرح جو معاملات ہیں اس کے ریپ کیسز کے، تو یہ تو ایک گند ہے، اور اس پر میڈیکو لیگل پنجاب کو طلب کرنا لاہور ہائی کورٹ کا بالکل درست ہے کہ آپ ریپ کے کیسز میں بھی اگر ڈنڈی ماریں گے اور آپ مبہم سی ایم ایل سی بنائیں گے، جس سے شک کا فائدہ کس کو ہوتا ہے؟ ہمارا کرمنل لاء کہتا ہے کہ بینیفٹ آف ڈاؤٹ از آلویز گوئنگ ٹو اکیوز پرسن، کہ وہ ہمیشہ ملزم کو شک کا فائدہ جائے گا، جس کی وجہ سے کیس تباہ ہو جاتے ہیں۔ اور اب دیکھتے ہیں کہ 25 نومبر کو لاہور ہائی کورٹ میں ان کو گرفتار کر کے جو پیش کرنے کا حکم دیا گیا ہے کیا ہوتا ہے، جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔
بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔